پینتر پڑ کی شان میں حکموں اور پھر پیر کنارے کے ساتھ ہی انشاءاللہ میری حاضری یہی پر مکمل ہو جائے گی میں حاضری مکمل کر کے بیٹھا تھا دوستوں کو حکم اپنی نوکری پیش کرنے لگا ہوں کہ یہ عزمی فولاد اسی گھر سے ملیں گے سب نور کے اجساد اسی گھر سے ملیں گے ماشاءاللہ جنہ جنہ حال سلامت ہے ہاتھ چکے بولو سبحان اللہ ماشاءاللہ اللہ تمام نوجوان دوستوں کو سلامت رکھے جنہوں نے ہاتھ اٹھائے ہیں سبحان اللہ کی صدا دی ہے توجہ ممکن نہیں امت کا قیاس حال نبی پر ممکن نہیں امت کا قیاس حال نبی پر یہ لوگ الگ لوگ ہیں یہ گھر الگ گھر کس گھر کے تو بچے بھی پلٹتے ہیں اکثر انسان کی تقدیر فرشتوں کا مقدر قدرت کو پرو مال اسی گھر سے ملے ہیں راہب کو کئی لال اسی گھر سے ملے ہیں راہب کو کئی لال اسی گھر سے ملے ہیں نعرے کا جواب دیجئے گا نعرہ تکبیر ہاتھ اٹھا کے زبان کی پوری طاقت لگا کے سینے کا زور لگا کے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت دونوں ہاتھ اٹھائیے نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ ایک نعرہ میں نے بلند کرنا ہے لبیک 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 یا رسول اللہ ایمانداری نال دسو کیڑا کیڑا ہاتھ چوک کے بول سی کیمرے والے بھائی کیمرہ گھما میں دعا کرنا مولا جے ہاتھ بلند دے جے ہن بلند آواز نال لبیک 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 یا رسول اللہ دا نعرہ بلند کرے اج نہیں کل نہیں پرسو نہیں اودی زندگی اچ ایک رات آوے گھر جا کے سوئے کملی والے دا دیدار نصیب ہو جائے توجہ کرنا ہاتھ چوک کے سینے دا ٹل لا کے اور انشاءاللہ قیامت والے دن ہاتھ گواہی دین گے مولا کسے دا ہاتھ چوری کردا سی کسے دا ہاتھ ڈاکا ماردا سی او ہتے جڑا تیرے دے تیرے محبوب دے جگری بلند ہو جاندا سی توجہ یا سارا در رسول لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول ہو جا سجنا سچ مدینے کردے سی کنڈک مدینے آن نبی دا نوکر بن جا ہووے گی رسپیکٹ مدینے اونوں کوئی وی منہ نہیں لاوندا جو ہو جا ریجیکٹ مدینے آسے پاسے نہیں جانا اسی جاواں گے ڈائریکٹ مدینے ساڈے یارو مسئلے سارے ہوندے نے پرفیکٹ مدینے ہاتھ چک کے لبیک یا نبی او ہوئی بولے جڑا ہو جاوے سالک مدینے یا سارا در رسول لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ کیمرے والے بھائی کیمرہ گھمائیے گا شیر پڑھ رہا ہوں اور پھر دیکھیے پنڈال کا ہر بندہ کیسے ہاتھ اٹھا کے بولتا ہے نبیوں کے سردار محمد نبیوں کے سردار محمد عظمت کی دستار محمد پکارو جو اقبال محمد آتے ہیں سرکار محمد کر دیتے ہیں پار محمد دوسری سے جا کر پوچھو دیتے ہیں کیسے دیدار محمد ارے ماں بھی اتنا دے نہیں سکتی دیتے ہیں جو پیار محمد یا سارا در رسول لبیک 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 یا رسول اللہ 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 آئیے میں دعوت کی خطاب پیش کرتا ہوں سرم اہل سنت فقر اہل سنت ناز اہل سنت بکار اہل سنت پیر طریقت رہے پر شریعت منبع معرفت اچھا چلیں حکم دیتا ہوں نصر کے لیے دعوت دیتا ہوں جناب پروفیسر امجد ثانی صاحب تشریف لائیں گے اور اپنے ملفوظات سے ہمارے گروپ و ذہن منور فرمائیں گے ہاتھ اٹھا کے نعرے سے استقبال کیجیے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ قسم قلم دی جنا لکھے نام کملی والے تو لفظ پیندا نجف دے والی مدد کرے نل نجف تو اپنے خیال کھتا خدا وسیلے دا آپ کہلے میرا وسیلہ نبی دا درے نبی تو گھننا علی تو گھننا ہے گال ہکو جو ہکو کھر رے فلک تو مصرے نزول تھینن درود پڑ گے سمال گھتا جنا بھی کوئی مشکل آوے علی دنارے تو علی دنارے تو ڈال گھتا کس بات آلا مقدر آلا حجو کے نارے حیدری حیدری